और अपने प्यारे अरदास में हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात मक़बूल सुनाए जनाब काशिफ साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। यकीन जानिए मैंने आप हजरात को सलाम किया है, बहुत सारे साथियों ने जवाब दिया, मुझे सलाम करना सुन्नत है और जवाब देना वाजिब है। एक दफा फिर सलाम कर रहा हूँ, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। इतना रूपरवर इज्तिमा देख कर दिल बहुत खुश हुआ। यकीनन आप हजरात और खसूसी तौर पर हजरत मौलाना साहिब मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि आप हजरात ने पूरा कुरान मजीद तरावीह में सुना और हाफिज़ साहिब ने सुनाया। अल्लाह ताला आप हजरात का कुरान मजीद सुनना और हजरत का सुनाना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, और इसके साथ साथ आप तमाम हजरात काबिल रश्क भी हैं कि दिन भर गर्मी का रोज़ा रखने के बावजूद और अभी तरावीह में कुरान मजीद सुनने के बावजूद आप हजरात ने आयत जमी के साथ तशरीफ़ फरमाए। अल्लाह ताला हम सब का यहाँ पर मिल बैठना, अपनी और अपने नबी की बात करना और सुनना इसके अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मैं तो तमाम हजरात से गुजारिश है कि जो भी जुमला समझ आ जाए आप हजरात को या अच्छा लग जाए तो आप हजरात ने मेरी हौसला अफजाई के लिए अपने लिए जन्नत में एक दरख्त लगवाना है। और क्या कहना है आप हजरात ऐसे कहेंगे, ये थोड़ी बुलंद आवाज़ से कहेंगे। तो तमाम हजरात से गुजारिश है कि इंशाअल्लाह जो भी जुमला अच्छा लगे तो आप हजरात ने गाते हैं। एक भाई पेश करता हूँ, कभी ये खुदा मुझे भी अता हो ज़ियारते कमाला के फिर के देखा नहीं
अल्लाह की किताब का कोई नहीं जवाब, अल्लाह की किताब का कोई नहीं जवाब, जैसे आफताब आमद लीले आफताब, अल्लाह की किताब जैसे के आप
गुजारी उस्मान और अली याद सारी उस्मान और अली ने काटी हयात सारी जानी मगर न छोड़ा जानी मगर न छोड़ा इब्ने बदल दे
जब जब बता
शहर दुनिया मैं नहीं कोई मदीने जैसा। जिन जिन का ईमान है मदीने जैसा शहर दुनिया में, मोहब्बत से बरसा वसे के सुभान अल्लाह, मोहब्बत से और बरसा वसे के सुभान अल्लाह। शहर दुनिया मिलके मोहब्बत के साथ बुलंद आवाज से कलमे तैयबा का व्यक्त मोहब्बत से ला इलाहा
कि जो चलता तो मदीना की गलियों में है उसके कदमों की आहट जहर जैसा है। शायर कह रहा है आखिरी शेर आपके साथ हमारे आज के मौसे मेहमान तशरीफ ला चुके हैं मौलाना मुफ्ती क्यासर यासर साहब उनका खिताब होगा सैयदना हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला शायर कहता है वो जो बिलाल हबशी है सरवर जिनका बेतलबी और गफलत की कैफियत होगी ना कुरान और हदीस का नूर नहीं मिल सकेगा। इसलिए तमाम अहबाब से गुजारिश है बिल्कुल करीब तशरीफ थोड़ी देर की बात हो बगैर उज़्र के टेक न लगाए ये बेइकरामी होती है। हम में से किसी कोई भी अपनी जात की तरफ को बुलाता कोई बात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो पूछिए वही हम करेंगे आप सब सुनेंगे इंशाअल्लाह तवज्जो के साथ ध्यान के साथ थोड़ी देर सुनेंगे अल्लाह पूरा नूर अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊजु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا التبست عليكم الأمور فقطع الليل المظلم فعليكم بالقرآن فإنه مالك مصدق وشافع مشفع من جعله أمامه قاده إلى الجنة ومن جعله وراء ظهره ساقه إلى النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه مجھے جو وقت دیا گیا انشاءاللہ اس میں اپنی بات کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا یہ قرآن کریم کی مجلس ہے اس وقت بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم سب قرآن کریم سے تاثر نہیں لے سکتے ہمارے بچے جب انگریزی بولتے ہیں ہماری خوشی کا ٹھکانا نہیں ہوتا اتنا فخر کرتے ہیں کہ شاید اتنے مسلمان ہونے پر بھی ہم نے کبھی اتنا فخر کیا ہوتا ہمارے بچے جب میں نے اسکول کالجز کی نہیں کرتا لیکن وہاں اسٹیج پر جا کر پرفارم کرتے ہیں ناچتے ہیں انگریزی میں گفتگو کرتے ہیں ہماری خوشی کی کوئی حد نہیں ہوتی اس وقت ہم نے اپنی اولاد کو اس طرف راغب کرنے کی نیت ہی نہیں کی کوشش دوسرا درجہ ہوتا ہے نیت پہلا درجہ ہوتا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اصح الکتب بعد کتاب اللہ قرآن کے بعد سب سے معتبر کتاب جو ہے وہ بخاری شریف کی کتاب ہے ہر مصنف جب تحریر لکھتا ہے اوپر عنوان دیتا ہے اس عنوان کے مطابق نیچے گفتگو کرتا ہے اس طرح فضائل اعمال لے لیں حکایات صحابہ ہے نیچے صحابہ کے علمی مشغلے ہیں صحابہ کا نماز کا شوق نیچے وہی واقعات لکھے ہیں فضائل نماز ہیں نماز کے مقابلے کبھی سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ابتدا کی ہے بدء الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کی ابتدا یعنی کہ دین کی ابتدا عنوان یہ دیا ہوا ہے اور نیچے حدیث کون سی لانی چاہیے تھی جبرائیل اس طرح وحی لایا کرتے تھے رنگ سرخ ہو جاتا تھا پسینہ آ جاتا تھا دن میں 10 مرتبہ آتی تھی مہینے میں 1 مرتبہ آتی تھی وحی کے متعلق بات ہونی چاہیے تھی لیکن نیچے حدیث لائے انما الاعمال بالنیات بتا دیا کہ دین سارے کا سارا کیا ہے نیت ہے ہم لوگوں نے نیت نہیں کی نیت پہلا درجہ ہے نیت کرنے کے بعد دوسرا درجہ کوشش کا ہوتا ہے پھر اس کے مطابق ہم اپنی زندگی ڈھالنے کی کوشش کریں اللہ جل شانہ کامیاب کامران فرمائے اور قرآن کی جو عظمتیں ہیں وہ ہمارے دلوں کے اندر ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج تھا روزانہ خانہ کعبہ میں بیت اللہ کے اندر اللہ کا قرآن پڑھا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو قرآن پڑھ رہے تھے ابو جہل صفوان احمد بن شریح یہ تینوں دشمن تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن سننے کے لیے آگے اور کھڑے ہو گئے سننا شروع کر دیا اب مقام بیت اللہ کتاب کلام اللہ پڑھنے والی زبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
हमारे यहाँ तारीसा पढ़ने में दिल घूम उठता है, आदमी कहते हैं सारी बात सुनते रहते। अब वो अरबी थे, समझते थे सारी बात को। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पढ़ना शुरू किया। ये तीनों अलग अलग, तीनों में से एक दूसरे का किसी को पता नहीं था। ये सुनते गए सुनते गए सुनते गए, यहाँ तक कि सुबह हो गई, रोशनी हुई, तीनों ने एक दूसरे को देख लिया। उन्हें इंतहाई सख्ती का मामला किया, खबरदार इस आदमी का, आज तो ये गलती हम सबसे होगी, इस आदमी का कलाम नहीं सुनना, ये जादूगर है, इसका कलाम जो सुनता है वो इसका दीवाना बन जाता है। आज के बाद ये कभी हरकत नहीं करती। तीनों अपने अपने घर चले गए। रात हो गई, तीनों के दिल में दोबारा से जज्बात उठे। गुज़श्ता रात जन्नत के बाहों में गुजारी थी। अब हर एक में ये ख्याल हुआ, अबू जहल ने सोचा सफवान भी मुझसे डरता है, अखनस भी मुझसे डरता है, वो दोनों ही आएंगे। अखनस ने सोचा वो दोनों ही आएंगे, सफवान ने सोचा वो दोनों ही आएंगे, मैं चला चला, तीनों चले चले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ते गए, ये तीनों सुनते गए, पढ़ते गए सुनते गए। सुबह हो गई, रोशनी हो गई, तीनों ने एक दूसरे को देख लिया। इंतहाई सख्ती का मुजाहरा किया। मुजाहरे ने कहा आइंदा जो नजर आए मैं उसको कत्ल कर दूंगा, जाओ। फिर रात में तीनों के दिल में एक फिर जज्बा उठा, कहां छोड़ सकते हैं एक दफा सुन लिया। तीनों फिर आगे यही सोच के कि आज तो रात को बड़ी सख्ती थी, अब कोई भी नहीं आएगा, उम्मीद है। फिर तीनों आए, सुनना शुरू किया। सुबह हो गई, रोशनी हुई, तीनों ने एक दूसरे को देख कर कहा, हम जो रोजाना आते हैं ना, उसकी वजह यह है, इस आदमी पर जो कलाम नाजिल होता है ये सच्चा है, और यह आदमी अल्लाह का सच्चा रसूल है। लेकिन हमें तकलीफ इस बात की कि ये इज्जत किसे क्यों नहीं, क्यों मिली, हमारे ऊपर ये कलाम क्यों नाजिल नहीं हुआ। जान के दुश्मन जी इसकी अजमत को समझते थे, हम लोगों ने इसको बस एक पुश कर रखा हुआ। मैंने हली साहब के सामने पढ़ी, मन जालहु अमामहु कादहु इलल जन्ना, जो कुरान की अलमारी में रख ले, जो हमारे कमरे के बिल्कुल सामने है। सामने का मतलब ये कि इसके अल्फाज हम ठीक पढ़े, और बकारी यकरुल कुरान वल कुरान यलअन। कितने कुरान पढ़ने वाले ऐसे हैं, 60 साल 70 साल कुरान पढ़ते हैं, कुरान उन पर लानत बरसाता है, उन्होंने सीखा हुआ नहीं होता। सामने रखने का मतलब यह है कि इसके हरूफ की अल्फाज की अदायगी में दुरुस्त हो, इसका जरूरी इल्म भी हमें आता है। अमन जालहु वरा अज़हरी साथहु इलन नार, जो पीछे रखे चलता है ये धक्के दे के उसको जहन्नम में फेंकता है। और पीछे रखने का मतलब यही है कि अलमारी में सजा के रख लें, बेटी जब रुख्सत हो रही है सर के ऊपर साया कर लें उसका, और बरकतों के लिए झूम भी लें और माथे के साथ भी लगा लें। न पढ़ना आता है न इसके अहकाम से हम वाकिफ हैं। हालांकि तासीर की बात जो मैं शुरू से कर रहा हूँ, कुरान करीम की अजमत की बात हो, सैयदना फारूक आज़म का तज़किरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु करना, वो तो बात मेरे ख्याल में तारीख पूरी नहीं होती। अबू जहल इसी तरह उमर शब जुम्मा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिलाफ काबा पकड़ कर दुआ किया, اللهم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب او بعمر بن هشام، یا یا عمر دے دے یا عمر دے دے، اللہ سے دو آدمی، دو آدمی میں سے کوئی ایک آدمی مانگا، عمر خطاب کا بیٹا تھا، عمر بن هشام ابو جہل تھا، اس کا صحیح نام عمر بن هشام تھا۔ اب صبح کو یہ دونوں بیت اللہ میں بیٹھے ہیں، آپس میں مشورہ کر رہے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی دشمنی اس بات پر نہیں کہ آپ نماز کیوں پڑھتے ہیں، آپ قرآن کیوں پڑھتے ہیں، آپ ذکر کیوں کرتے ہیں، دشمنی اس بات پر تھی کہ آپ تبلیغ کیوں کرتے ہیں، آپ نماز پڑھتے رہیں، حج کرتے رہیں، آپ ہمارے سردار ہیں، ہم آپ کے ہاتھ چھوئیں گے، آپ سے شکر بھی کروائیں گے، شکر کرواتے ہیں، تبلیغ والوں سے کبھی اس لیے شکر کروائی، کوئی نہیں بیٹھتا ان کے پاس، ان کو کوئی بزرگ نہیں مانتا تبلیغ والا، حقیقت بات کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ نمازی صاحب، حاجی صاحب، زاکر صاحب، مفتر صاحب، قاری صاحب، عالم صاحب، سب کے ساتھ عقیدت رکھی جاتی ہے، ان کے پاس لوگ بیٹھتے بھی ہیں، دم بھی کرواتے ہیں ان سے، ان کے ہاتھ بھی چومتے ہیں، تبلیغ والوں کے پاس عقیدت کے ساتھ کوئی نہیں بیٹھتا، ان سے کوئی دم نہیں کرواتا، ان کے ہاتھ بھی کوئی نہیں چومتا،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہی لڑائی تھی، لا اعبد ما تعبدون، وہی جو حکم بعد میں منسوخ ہو گیا کہ آپ ہمیں کچھ نہ کہیں ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے، لیکن اس آدمی نے ہمیں تنگ کر دیا، عمر تم ہی اس کا کام تمام کر سکتے ہو. ابو جہل گھسارا تھا فاروق اعظم کام تمام کرتا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاندانی اعتبار سے بہت حسب نسب اور عمدہ قبیلے کے تھے، صحت کے اعتبار سے بھی مضبوط تھے، جاہ و جلال کا عزت بہت زیادہ تھا معاشرے میں. راستے میں ایک آدمی کے ساتھ ملاقات ہوئی، انہوں نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ میں مختصر کر رہا ہوں، آپ کے علم میں ہے ساری بات، وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، بار بار دہرانے سے ایمان والوں کو نفع ہوتا ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے دہرا رہا ہوں. عمر نے کہا کہ میں محمد کو قتل کرنے جا رہا ہوں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے، جیسے تمہارے من میں آئے کر لو، پہلے اپنے گھر کی خبر لو، تمہاری بہن بھی مسلمان ہو گئی ہے، تمہارا بہن بھی مسلمان. یہ سننا تھا غصے سے اور زیادہ بھر گئے اور سیدھا بہن کے گھر کی طرف چل پڑے. دستک جی اندر قرآن کی مجلس لگی ہوئی تھی، قاری صاحب تشریف لائے ہوئے تھے، قرآن سیکھنا سکھانے عمل جاری تھا. دستک سے بہن سمجھ جی فاطمہ بنت خطاب نام تھا، یہ معمولی آدمی کی دستک نہیں ہے. قاری صاحب آپ ذرا سائڈ سے ہوئے چھپ جائیں، میں دیکھتی ہوں کون ہے. دروازہ کھولا تو عمر اندر آتے ہی اپنی بہن سے پوچھا کیا کر رہی تھی؟ میں نے سنا ہے تو بھی بے دین ہو گئی ہے. العیاض مختلف الفاظ ملتے ہیں، ایک روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں نے سنا ہے تو بھی اس پاگل آدمی کے دین کو قبول کر بیٹھا. انہوں نے کہا جی قبول کر کے غصہ آیا، اتنی زور سے تھپڑ مارا کہ کان کی بالی میں گر گئی اور منہ سے خون نکلنے لگ گیا. جس پیٹ سے عمر نے جنم لیا تھا اسی پیٹ سے فاطمہ نے بھی جنم لیا، جس چھاتی سے عمر نے دودھ پیا تھا اسی سے فاطمہ نے بھی پیا. نگاہ اگر ہمیں اس وجہ سے مارا جا رہا ہے کہ ہم نے محمد کا کلمہ پڑھا ہے تو جان جا سکتی ہے اب واپس نہیں آ سکتی. بہت زیادہ مارا، خون میں بھر گئی بہن بھی بہنوئی بھی، تھوڑی سی شرم بھی آ گئی اور غصہ بھی ٹھنڈا ہو گیا. وہ رات وہ شب جمعہ والی دعا اللہ کے دربار میں جو مانگی گئی تھی وہ بھی حرکت میں آئی، آفتاب کا سارا نظام حرکت میں آیا، نور ہدایت برسنے لگا. کہنے لگے اچھا دکھاؤ مجھے ذرا کیا پڑھ رہے تھے. بہن نے قرآن کریم کھول کر سورہ طہٰ کی آیات تلاوت کی، طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى الا تذکرۃ لمن یخشى. جب اننی انا اللہ پر پہنچے عمر کہنے لگے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان، پڑھا تو بہن نے بھی آڈر کیا. ایک دوائی یہاں پر ہوگی اس نے سن لی. آتے ہوئے دیکھا حضرت حمزہ سید الشہداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد انہی کے نام سے غالباً موصول میں، وہ پہرے پر کھڑے تھے. دور سے دیکھا دشمنی تو کافی عرصے سے چلی آ رہی تھی، آ جانے تو خطاب کے بیٹے کو نہیں چھوڑتا. اتنے میں جبرائیل بھی آ گیا، یا رسول اللہ یہ ہمیشہ کی دشمنی کو ہمیشہ کی دوستی میں بدلنے کی لیے ہے، اس کی نگاہوں پر شک نہ کیجیے گا. آتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا عمر کس نیت سے آئے؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ ہمیشہ کی دشمنی کو ہمیشہ کی دوستی میں تبدیل کرنے آیا ہوں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. کائنات میں پہلی مرتبہ تکبیر کا نعرہ بلند ہوا جس سے مکے کی سرزمین میں ایک لرزہ طاری ہو گیا، اور اللہ نے ان کے اس وقت کے الفاظ قرآن کی برکت سے سچ کر دکھائے کہ ہمیشہ کی دشمنی کو ہمیشہ کی دوستی میں بدلنے کے لیے آیا ہوں. جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت قریب آیا امیر المومنین کا، انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ میری خواہش ہے کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ام عائشہ کے حجرے میں دفن کیا جائے، لیکن نہ وہ میری جگہ ہے، نہ وہ میرا گھر ہے، نہ وہ میرا حق ہے، حق اما جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی ہے، تم ان سے اجازت لے لینا، اجازت دیں بہت اچھا، نہ دیں تو مجھے کہیں اور دفن کر دینا. امیر المومنین اجازت مانگ رہے ہیں. وفات کا وقت قریب آیا تو بیٹا اٹھا کر لے گیا،
باہر چارپائی رکھ کر دستک دی امر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف. کیا مجانی میرے والد صاحب امیر المومنین ہیں, یہ اجازت چاہتے ہیں, یہ پوچھ رہے ہیں اگر آپ کی اجازت ہے تو مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دفن کر دیا جائے. یہ جگہ آپ کی ہے, یہاں کے والد صاحب بھی ہیں اور آپ کے شوہر بھی ہیں اور آپ ہی کا حق ہے. اگر آپ کی اجازت نہ ہوگی تو کوئی بات نہیں, مجھے کہیں اور دفن کر دیا جائے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کچھ احسانات تھے, کئیوں کا بدلہ تو انہوں نے چکا دیا تھا, ایک احسان باقی تھا. جب عائشہ پر تہمت لگی تھی تو منافقین نے مختلف باتیں کی, ان میں بعض سادہ مسلمان بھی منافقین کی باتوں میں آ گئے, اس کے علاوہ باقی صحابہ نے نہ تائید کی تھی نہ تردید کی تھی. رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ معاملہ پتہ چلا کہ لوگ کہہ رہے ہیں, منافق کہہ رہے ہیں کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ صفوان ابن معطل کے ساتھ گناہ میں مبتلا ہو گئی, انہوں نے یہ بات سنی, اللہ کو بھی ان کی باتیں بڑی پسند تھی, ان کی اکثر باتیں اللہ نے قرآن بنا کر نازل فرمائی, انہوں نے جیسے سنا تو فوراً کہا سبحانک ھذا بہتان عظیم, اللہ پاک ہے, یہ تو بہت بڑا الزام ہے عائشہ کے اوپر, اللہ کو ان کی یہ بات بڑی پسند آئی, قرآن بنا کر نازل کر دیا. جب اما عائشہ نے یہ بات سنی کہ امیر المومنین یہاں دفن ہونا چاہتے ہیں فوراً رونا شروع کر دیا, فرمانے لگی یہ جگہ میں نے اپنے لیے رکھی, یہاں میرے والد صاحب بھی ہیں, میرے شوہر بھی ہیں, لیکن امیر المومنین کا میرے اوپر ایک بہت بڑا احسان باقی ہے, میں اس کا بدلہ دینا چاہتی ہوں. میرے علم میں ہے کہ اگر امیر المومنین آج یہاں دفن ہوئے تو قیامت تک میں یہاں دوبارہ نہیں آ سکتا, میں ہمیشہ کی جدائی کو سہنے کے لیے تیار ہوں, امیر المومنین کے احسان کا بدلہ میں دوں گی. اللہ نے امیر المومنین کی اس زمانے کی بات حق اور سچ کر دکھائی, ہمیشہ کی دشمنی کو ہمیشہ کی دوستی میں بدلنا چاہتا ہوں. قیامت کے دن امیر المومنین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں سے اٹھیں گے. ہم لوگ ناآشنا ہیں, ہماری اولاد دور ہے اس چیز سے. میں نے شروع میں عرض کی, میں مقرر کے لیے خطیب نہیں, میں اپنے دل کا غم آپ کو سنانے کے لیے آیا ہوں. ہمارے استاد محترم نے آخری بات, میرا وقت پورا ہو رہا ہے, ہمارے استاد محترم نے ہمیں واقعہ سنایا, فرما رہے تھے کہ میں راولپنڈی پنجاب کی طرف کسی کھیت میں گیا ہوا تھا, کسی پروگرام میں تھا, آگے کھیتوں کی طرف نہیں ملے تو آپ کے علم میں بہت بڑے بڑے کھیت ہوتے ہیں, وہاں میں دیکھا وہاں کھیتوں میں انتہائی بوڑھا اور ضعیف شخص کام کر رہا ہے, بڑھاپے اور بیماری کی وجہ سے اس کی کمر جھکی ہوئی ہے. میں جا کے ان سے ملا, دعا سلام کی, میں نے بابا جی سے پوچھا, بابا جی آپ کے بیٹے نہیں ہیں؟ بابا جی نے کہا میرے چار بیٹے ہیں. تو پھر میرے دل میں خیال آیا کہ شادی ہوگی ہوگی یا آپس میں اختلاف ہوگا, جیسے کہ ہمارے معاشرے میں آج کل چلتا ہے, نافرمان ہوں. بابا جی میری نگاہوں کو دیکھ کر سمجھ گئے. بابا جی کہنے لگے بیٹا میرے الحمدللہ چار بیٹے ہیں, چاروں جوان ہیں, چاروں فرما بردار ہیں. آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ اس بڑھاپے میں پھر مجھے کام کرنے کی کیا ضرورت ہے. در حقیقت بات یہ ہے کہ وہ چاروں کے چاروں حافظ قرآن ہیں, اللہ کے راستے میں پورا سال مدرسے میں ہوتے ہیں, پورا سال گزارنے کے بعد رمضان المبارک کے مہینہ میں ان کو چھٹی ہوتی ہے, وہ گھر آتے, میرے چاروں بیٹے چار مختلف مساجد میں کھڑے ہو کے اللہ کا قرآن سناتے ہیں. میں ایک دن ایک بیٹے کے پیچھے, دوسرے دن دوسرے, تیسرے دن تیسرے, چوتھے دن چوتھے کے پیچھے کھڑا ہو کے اللہ کا قرآن اتر جاتی ہے. ہم لوگ اس مزے سے نہ آشنا ہیں نہ بلد. تو اس قرآن کی دعوت کو عام کریں گے انشاءاللہ, خود بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اور اپنی اولادوں کو بھی وقف کریں گے اس کے لیے. یقین جانیے, میں آپ کو آخری بات سنا کے اجازت دیتا ہوں آپ سے, ہم لوگوں نے اپنی اولاد کی تربیت کس انداز میں کی ہے. گزشتہ رمضان میں ہمارے ایک رشتہ دار فوت ہوئے, ان کے بارے میں یہ ریکارڈ تھا کہ انہوں نے زندگی میں چھٹی کام سے کبھی نہیں کی, اور وہ کام کرتے تھے چنا چاٹ ہو رہی ہے, سموسے چھولی کی ریڑی لگاتے تھے, ساری زندگی اتنی محنت کی, اپنا گھر بھی بنایا, اولاد کو پال پوس کے بڑا بھی کیا, وہ سارے برسر روزگار بھی ہیں, تین چار کی شادیاں بھی ہوگی, بال بچے دار ہیں, سب اکٹھے رہتے ہیں, محنت اس درجے کی تھی. جس دن ان کو اٹیک ہوا فوت ہوئے تب بھی وہ ریڑی پڑی تھی, وہ فوت ہوئے گزشتہ رمضان, میں خود ان کے جنازے میں شریک تھا. پانچ یا چھ بیٹے,
आप लोगों ने देखा जनाजे में कुछ लोग तो होते हैं जनाजे में शरीक होते हैं, सब कुछ लोग एक तरफ खड़े होते हैं, उनका जाहिर नजर ही होता है कपड़े पाक नहीं है, वुजू नहीं है, गुसल नहीं है। हालांकि ये बात तो नहीं ना होती, असल वजह क्या होती है? जनाजा नहीं पढ़ने आता। उस साथी के 5 या 6 बेटे मैंने अपनी आंखों से देखा, उनके कपड़े भी उन्हें नए पहने हुए थे, नहा के आए थे, उनके सर के बाल भी लिए थे। 5 या 6 बेटे कोई एक भी जनाजे में शरीक नहीं हुआ, साइड एक भी शरीक नहीं। उसने पूरी जिंदगी में क्या किया? ये क्या कर रहे हैं? जिस टाइम चिल्ला रहा था उनके द्वारा साटा ना आवाज आई, अठना बिट पाने जाओ, सारे बोल करे दो अपनी औलादों को दीन की तरफ राजी करें। कयामत के दिन नूर बनेगा आपके लिए। अल्लाह हाफिज कुरान से बराह रास्त खिताब करेगा, बीच में फरिश्ता कोई भी नहीं होगा। हक जल्ला शान हु फरमाएंगे इकरा वरतते वरतिल कमा कुंत तरतिल फि दुनिया फइन मंजिलतक इंद आखिर आयतिन तकरा। कुरान पढ़ता जा, जन्नत के दर्जों पर चढ़ता जा, आहिस्ता आहिस्ता ठहर ठहर कर पढ़, जिस तरह तू दुनिया में पढ़ा करता था। तेरा आखिरी मर्तबा वही है जहां तू आखिरी वन्नास पर पहुंचेगा। हाफिज़े कुरान के माँ बाप को एक ऐसा ताज पहनाया जाएगा, सूरज के बिल्कुल करीब होगा, सूरज बिल्कुल उस ताज को देखकर बुझ जाएगा। जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, अल्लाह उस हाफिज कुरान की बरकत से जहन्नम हराम कर देंगे, जन्नत में दाखिल आता खुद भी सीखेंगे इंशाल्लाह। अपनी मस्जिद के इमाम साहब को हजरात से गुजारिश, अपनी नमाज जरूर सुनाएं। हम नहीं पढ़े लिखे आदमी कहते हैं मुझे पता है, कारी साहब पता चलता कुछ भी नहीं। हमारी हरिपुर मरकज की शूरा के साथी हैं, कई मुल्कों का उनका सफर हुआ हुआ है, कितने सालों से मरकज में बयान भी करते हैं। मैं जहां भी जाता हूं हर एक मजलिस में ये बात जरूर करता हूं, अपनी नमाज अपने इमाम साहब को सुनाएं, इसमें शर्म की बात नहीं है। यहां की शर्म से क्या होगा? ज्यादा ज्यादा कहेंगे वाह अपना नमाज भी है। वहां हक जल्ला शान हु कहेंगे खुजू हु इसको पकड़ो जहन्नम में फेंको। उस शर्म से वयम याकुल वालिम अला यदै पूरा बाजू चबाकर खा जाएंगे। ويقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا هاي काश जो रास्ता मैंने इख्तियार किया था इसको छोड़ देता हूं। इस वक्त की शर्म से वो शर्म बहुत बड़ी है। वो फरमाने लगे मैंने आपकी बात सुनकर अपनी मस्जिद के इमाम साहब को मैंने अपनी नमाज सुनाई, मेरी सूरह फातिहा में 3 गलतियां हैं, पूरी जिंदगी मैंने 56 साल इस तरह नमाज पढ़ी। इसलिए एक को आप सब हजरात छोटे बड़े अपने इमाम साहब को नमाज सुनाएंगे इंशाल्लाह। बेहतरीन अंदाज में तजवीद के साथ पढ़िए, ये जरूरी है, फराइज में से है। ये फराइज में से अपनी नमाज दुरुस्त करें। नमाज दुरुस्त करने की कम से कम इतना हिस्सा हो, 2-3 रुकू मुख्तलिफ सूरतें मिलाकर बनती हों, तजवीद एक साल लग जाए लेकिन हम तजवीद के साथ पढ़ें। पूरा कुरान खत्म करने कोई फायदा नहीं, हम पढ़ते जाएंगे कुरान लानत बरसाता जाएगा, पढ़ते जाएंगे लानत बरसाता जाएगा। खत्म करना मकसूद नहीं है। लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला अक्सरु अमला नहीं फरमाया। दूसरा अपनी औलादों को दीन के लिए फारिग करना है, कुरान के लिए फारिग करना है, करेंगे इंशाल्लाह सारे। اللهم صل على سيدنا